عزیز طلبہ و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، آج ہم اس درس جس کا نام آزمائی شرط ہے، آج ہم اس کا آخری پیراگراف پڑھنے جا رہے ہیں۔ تو پیارے بچوں، اس کہانی میں یہ نوجوان جو اپنے باپ کی نصیحت کو عملی جمع پہنانے کے لیے اس نے اپنی بیوی اور دوست کو آزمانے کا ڈھونگ رچایا ہے۔ تو آپ پچھلے پیراگرافس میں آپ اچھی طرح جان چکے ہیں کہ کیسے کون سا طریقہ اس نے اپنایا کہ میں اپنی بیوی کو کیسے آزما لوں، اور اس کا دوست جو جاسوسی کا کام کرتا تھا، جب اس نے نوجوان کی بیوی سے، اپنے دوست کی بیوی سے دریافت کیا، پوچھا کہ آپ کے چہرے پہ اداسی کیوں ہے، تو اس نوجوان کی بیوی نے روتے روتے سارا ماجرا سنایا۔ تو نوجوان کے دوست نے، جو جاسوس کا کام کرتا تھا، جب اس نے اپنے دوست کی بیوی سے یہ ماجرا سنا تو وہ اپنی دوستی کو بھول گیا۔ اس کو یہ خبر نہیں، اس کو یہ معلوم ہی نہیں کہ دوستی کیا ہوتی ہے۔ تو اس نے انعام کی لالچ میں اور اپنے فرض مناسب سمجھتے ہوئے اس نے پولیس تک شکایت درج کی۔ تو پولیس نے اس نوجوان کو گرفتار کیا اور تھانے میں پہنچا دیا۔ تو آج ہم اس سے آگے بڑھیں گے۔ تھانے دار اشتہاری ملزم کو دیکھ کر خوشی سے پھولے نہیں سماتا تھا اور اس نے فوری طور تفتیشی عملے کو ملزم سے اقبالی جرم کروا کر مقتول کا سر اور آلات قتل وغیرہ برآمد کرنے کا حکم دیا۔ تو تھانے دار نے جب اشتہاری ملزم کو دیکھ کر کہ یہی قاتل ہے، ہم نے اس قاتل کو پکڑ لیا، تو وہ بہت خوش ہوا۔ وہ خوشی سے پھولے نہیں سماتا، وہ بہت خوش ہوا۔ تو اس نے فوری اپنی اس تفتیشی عملہ کو چھان بین کرنے والا جو عملہ تھا، جو افراد اس نے چھان بین کرنے پہ رکھے تھے، تو اس چھان بین کرنے والے عملے کو، اس تفتیشی عملے کو کہا کہ اب فوری طور ملزم سے اقبالی جرم کروا کر مقتول کا سر اور آلات قتل وغیرہ برآمد کرنے کا حکم دیا۔ یہ سن کر نوجوان نے، جو کسی طرح بھی قاتل دکھائی نہیں دیتا تھا، جب یہ باتیں اس نوجوان نے سنی، تو اس نوجوان جو قاتل نہیں تھا، تھانے دار سے کہا، حضور آپ میرے ساتھ میرے گھر تشریف لے چلیں، آلات قتل اور سپاہی دونوں کی نشاندہی کروں گا۔ تو یہ سن کر اس نے تھانے دار سے کہا کہ آپ میرے ساتھ میرے گھر تشریف لے آئے، آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیے، اور جو آپ آلات قتل اور سپاہی جو ہے، وہ سب کچھ آلات قتل جس آلہ سے اس نے قتل کیا ہے، اور آلات قتل اور سپاہی دونوں کی نشاندہی کروں گا۔
मैं दोनों की निशानी करूँगा, आप सिर्फ मेरे साथ मेरे घर तशरीफ़ ले चलें। तो थानेदार नौजवान के मुंह पर एक ज़ोरदार थप्पड़ रसीद करते हुए, घर जा, मजाक करते हो। तो ये सुनकर थानेदार ने नौजवान के मुंह पर एक ज़ोरदार थप्पड़ मारते हुए कहा, घर जा, अब मैं मजाक करते हो, घर जा, आपको घर जाना है, जो मजाक करते हो आप। तो नौजवान ने दिल बर्दाश्ता लहजे में जवाब दिया कि जनाब, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, आप मुझे मेरे घर तो ले चले। तो नौजवान ने दिल बर्दाश्ता लहजे में, गमगीन लहजे में जवाब दिया कि जनाब, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं सच कह रहा हूँ, आप मुझे मेरे घर तो ले चलिए। तो थानेदार नौजवान को साथ लेकर उसके घर पहुंचा। तो नौजवान की निशानदेही पर गड्ढे में से वो थैला बरामद किया गया जिसमें सिरपाई रखे हुए थे। तो ये थानेदार ने नौजवान की ज़बान पे अमल करते हुए इसको साथ लेके उसके घर तक पहुंचा। तो नौजवान ने इसकी निशानदेही की। तो वहाँ से नौजवान ने उस गड्ढे की निशानदेही की जहाँ पे उसने सिरपाई दफन कर दिया था। तो उसने वहाँ से वो गड्ढा खोदा, फिर वहाँ से वो थैला बरामद किया गया जिसमें इस नौजवान ने सिरपाई रखे हुए थे। तो नौजवान ने थानेदार से मुखातिब होकर कहा कि हुजूर, मकतूल का सर तो आपने मिला खत फरमा लिया, अब आलत कत्ल बाकी है। तो इस नौजवान ने थानेदार से मुखातिब होकर कहा कि जनाब हुजूर, मकतूल का सर आप तो मिला खत फरमा लिया, मकतूल का सर तो इस थैले में है, ये थैला आपने ज़ब्त कर लिया, ये थैला आपने पकड़ लिया, तो मकतूल का सर इसी थैले में है। अब आलाती कत्ल बाकी है, जिस चीज़ से मैंने ये कत्ल किया, यह आलाती सामान जो है, यह आलाती कत्ल जो है, अब वो चीज़ बाकी हैं। तो इनमें से एक आला तो मेरी बीवी है, इनमें से एक आला तो मेरी बीवी है जिसे आजमाने के लिए मैंने ये ढोंग रचाया, और दूसरा आपका वो मुखबिर है जिसे बगैर आजमाई मैंने दोस्त बना लिया। तो नौजवान एक खूबसूरत अंदाज में इस थानेदार से मुखातिब होकर कहा कि आपने मकतूल का सर आपको मिला, अब आपको आलाती कत्ल बाकी हैं। तो इन आलाती कत्ल में से एक आलात मेरी बीवी है, इन आलाती कत्ल में से एक आलात मेरी बीवी है जिसे आजमाए किए बगैर, जिसे आजमाने के लिए मैंने ये ढोंग रचाया। आलात कत्ल में से एक आलात मेरी बीवी है जिसको आजमाने के लिए मैंने ढोंग रचाया, जिसको आजमाने के लिए मैंने ये फरेब का जाल फैलाया। तो ये इन आलात में से एक आलात मेरी बीवी है, और दूसरा आला आपका वो मुखबिर है जो मेरा दोस्त है, जिसको आजमाए बगैर मैंने अपना दोस्त बनाया था, जिसको आजमाए बगैर मैंने अपना दोस्त बनाया था, जिस पर मैंने भरोसा किया था। तो दूसरा आलात मेरा दोस्त है, एक तो मेरी बीवी है और दूसरा आलात जो है वो मेरा दोस्त है। अब थानेदार समझ गया कि ये सारा किस्सा महज आजमाइश था। अब थानेदार समझ गया, अब थानेदार को यह बात समझ आई कि नौजवान अपनी बीवी और दोस्त को आजमाने के लिए आजमाइश कर रहा था, ये सारा किस्सा महज आजमाइश है। तो उसने इस नौजवान को छोड़ दिया
تو اس طرح سے یہ کہانی مکمل ہوئی. لیکن پیارے بچوں، یہ کہانی ہمارے لیے ایک نصیحت ہے. اس کہانی سے ہمیں یہی درس ملتا ہے کہ ہمیں بنا آزما کے کسی پہ بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. بنا آزمائے کسی کو اپنا دوست نہیں بنانا چاہیے، کیونکہ بنا آزمائے کسی کو اپنا دوست بنانا، بنا آزمائے کسی پہ بھروسہ کرنا، یہ ٹھیک نہیں ہے. یہ انسان کو کسی بھی وقت اللہ بچائے مصیبت میں ڈال سکتا ہے. تو پیارے بچوں، وہ اس کہانی سے ہمیں یہی بات سمجھ آئی کہ اس نوجوان نے اپنی باپ کی نصیحت پہ عمل کرتے ہوئے یہ آزمائش کی. لیکن اب ہمیں اچھی طرح جان چکے، اچھی طرح ہمیں سمجھ آیا کہ بنا آزمائے کسی کو اپنے دوست نہیں بنانا، بنا آزمائے کسی پہ بھروسہ نہیں کرنا. اور آزمائش ہر ایک چیز کے لیے ضروری ہے. مجھے اپنے دوست بنانا، اس میں کون سی خاصیتیں ہیں، پہلے مجھے آزمانا چاہیے. کیا وہ اس کیٹیگری میں آتا ہے، کتنا ذہین ہے، کتنا محنتی ہے، اس کا اخلاق کیسے ہے، اس کا کردار کیسا ہے. تو پہلے ان چیزوں کا جائزہ لینا چاہیے، پہلے آزمانا چاہیے. تو بنا آزمائے ہمیں نہ ہی کسی کو اپنے دوست بنانا اور نہ ہی کسی پہ بھروسہ کرنا. تو یہ ہمیں اس کہانی سے درس ملتا ہے. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ اس پہ عمل کریں. تو اس کے ساتھ ہی کہانی بھی اختتام پذیر ہوئی. دیجیے اجازت. آپ کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.